Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatmil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Yahan sawal hai ki ilm mantiq kya hai? Dekhiye ilm mantiq ki ahle mantiq jo taarif karte hain ki insani tafkeer ke ان قواعد اور قوانین کو جاننا جس کے ذریعے جانا جائے تاکہ انسان غور و فکر کی میں غلطی سے بچ سکے اس کا معلم اول ارسطو یونانی فیلسوف ارسطو ہے اور معلم ثانی ابو نصر فارابی اس علم کا تعلق جو ہے دینیت سے رہا ہے اس لیے عام طور سے گمراہ لوگوں نے اس علم کے ذریعے جو ہے اپنی گمراہی پھیلائی ہے جیسے معتزلہ اور جہمیہ وغیرہ نے اس کو استعمال کیا ہے اور اس طریقے سے کتاب و سنت کے واضح دلائل اور براہین پر عقلی گھوڑے دوڑانے کی کوشش کی گئی ہے تو یہ واضح ہونا چاہیے اس سلسلے میں وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.